हेलो वेलकम। आते हैं कहानी की तरफ। कहानी है नादिर कह रहा है हमारे बहन थी एक मोना बड़ी हमसे, 3 हम भाई थे, तो 2 बहनें हमारे से छोटी सी। बड़ी मोना थी, उसके बाद हम 3 भाई थे, तो बहनें। अब इसको अच्छी तरह समझ लीजिए। एक कहानी 30 साल पुरानी है। तो अगर जो हमारी अम्मी थी वो पहले हमारे चाचू की बीवी थी, तो चाचू का इंतकाल हो गया। तो फिर दादी कहने लगी अप्पू से, दादू से, सबसे, तो बच्ची अभी कहाँ जाएगी छोटी सी जो हमारी बहन थी मोना। जब इसकी माँ जाएगी तो बच्ची भी चली जाएगी माँ के साथ। जब मैं ले लूँगी तो अलग हो गई। इसी तरह करते हैं। तो बेटे जो हमारा अब्बू है उससे शादी इसकी हो जाए तो घर में रहेंगे दोनों वाले। सब ने मिलने या ठीक है, हाँ अच्छी बात है। फिर अब्बू से मना लिया। अब्बू ने कहा ठीक है मैं शादी कर लेता हूँ। तो भाभी थी हमारी अम्मी उसकी। तो फिर शादी होगी तो फिर हमारी बहन की जो परवरिश हमारी दादी करती थी, एक ही घर था। फिर बेटे आए 2, अम्मी हमारी को बेटे मोना के बाद 2 बेटे पैदा थे हमारे वालिद से। फिर मैं पैदा हुआ हूँ। फिर मेरी 2 बहनें हुई। इसी तरह चल रहा था। बड़ी हो गई हमारी बहन मोना भी, दादी उसकी परवरिश करती। दादी की फौतगी हो गई, दादू भी वो दुनिया में नहीं रहे, दादी भी नहीं रही। फिर तो हमारे घर में, वैसे तो हमारे घर में रहती थी लड़की, तो फिर हमारे अम्मी के ऊपर कब्जा उसका होता था। फिर अम्मी उसको सारा दिन काम करवाती। पहले दादी जब थी, दादी उसको बिल्कुल कुछ भी नहीं बोलती। वो कहती मेरे बेटे की निशानी है। तो उसको अपने घर में कमरे में सुलाती, खाना भी खुद बना कर देती। जैसे मोना कहती वो सारे उसके नाट मारती थी। फिर एकदम हमारे घर पर आ गई तो अम्मी तो उसको बहुत सताने लगी। मुझे इतनी अम्मी का रवैया लगता जिसके वो बेटी नहीं होए। और कहती नहीं, इसको दादी ने बहुत सिर पे बिठा रखा है, तो लड़की ना कोई काम करती है। तो वैसे हमारे भाई भी नहीं काम करते, मैं भी इतनी नहीं करता, हमारी बहनें भी नहीं करती। तो हमारा अब्बू बाहर जाता था, कभी उसकी ऐसी ड्यूटी होती 2 दिन 3 दिन हफ्ते भी लग जाते थे। तो सारा मोना हमने घर का काम संभाल रखा था। अम्मी सारा दिन उससे काम कराती। फिर कहती है लड़की बिल्कुल बेवकूफ़ है, इसकी समझ में ना पढ़ाई आती है ना काम आता है, जब भी देखो फेल हो रही है। इसीलिए फेल होती है, उसकी पढ़ाई नहीं हो रही थी। जब आती तो बस्ता बैंक जाती, सारा दिन काम करती, तो फिर थकी हुई जाती, सो जाती। तो कहाँ पढ़ती, वो अपनी दादी के कमरे में सो जाती। तो हमारी बहनों के भी अच्छे सारे कमरा था, बेड वगैरह थे। हमारे भी उसका तो कुछ भी नहीं था। वो दादी के कमरे टूटे फूटे में पड़ी रहती। तो उसकी पेंशन भी आती थी मोना के अब्बू के, हमारे चाचू की। तो भी अम्मी ले लेती, हमारे ऊपर खर्च करती, हमारी बहनों के ऊपर खर्च करती। मोना को कुछ नहीं देते, ना पैसे ना कपड़े अच्छे अच्छे ख़रीद कर। जब हम लोग खाना खा लेते बाद में उसको देती। मैं कहती इसी तरह क्यों करती हो अम्मी? कहती आप लोग तो मांग लेते हो, वो तो चुप हो जाती है, इसीलिए जो बच्चा कुच्चा होगा उसको दे देगी। तो मोना बिल्कुल कुछ नहीं बोलती। इसी तरह चलता। हमारी पप्पे भी थी, वो भी नहीं आती जाती थी। तो फिर अम्मी ने कहा ये अभी बड़ी हो रही है, इसकी शादी करा ले। तो नहीं, ये फिर बैठ जाएगी। तो वैसे तो पागल लगती है मुझे, इसका दिमाग बिल्कुल सही नहीं है। इसीलिए इसकी शादी होगी, जब ये बूढ़ी होगी तो इसके बच्चे इसका देखभाल करेंगे। फिर कौन रखेगा? आप लोग तो नहीं रखेंगे, बहनें कौन रखेगा? तो फिर बात की पप्पों से, बोली लड़की किसी को ज़रूरत है, बैठी उसके बेटे भी थे पप्पो के। उन लोगों ने इसी तरह अम्मा उसको बेवकूफ़ बना कर रखा था, कोई लेने को तैयार भी नहीं हुआ। सब लोग कहने लगे नहीं हमारे बच्चे पढ़े लिखे हुए, हमें लड़की को क्या, हमें नहीं ऐसे अपने बच्चों में पल्ले में नहीं बांधती है लड़की। जो तुम्हारी मर्ज़ी, जहाँ भी इसकी शादी करनी है करा लो। तो फिर अम्मी बोला एक रिश्ते वाले को, रिश्ता एक औरत ढूंढ कर आई और रिश्ते करवाती थी। तो कहने लगे हाँ एक आदमी है, वो बूढ़ा है, बस उसकी बीवी है, तो सब कुछ वो लोग देखभाल कर लेंगे। बहुत बड़े पैसे वाले भी हैं, ज़मीनें भी हैं, अपने माल मवेशी भी हैं, उन लोगों की अपनी कोठी भी है, जैसे वो ज़माने में होते थे। तो नौकर चाकर भी हैं वो लोग, औरतें उन लोग भी बैर भी नहीं जाती, काम भी नहीं करती, कुछ भी नहीं करती। सब खाने बनाने वाले भी हैं, उसके जो कोक वगैरह भी हैं, जैसे गांव का होता है रिवाज उसी का। तो अम्मी ने कहा बहुत अच्छी बात है, इसकी फ़ौरन पक्की बात कर लो। हमारी बहन खूबसूरत भी थी, देखने से अच्छी थी, तो उसको अम्मी ने बेवकूफ़ बना रखा। जब दादी के पास थी तो ठीक ठाक थी, अच्छी लड़की थी, बस लाड प्यार ने उसको बेवकूफ़। वो फिर बहुत डरती थी अम्मी से, अब्बू से, हमारे भाइयों से।
ہم سے کچھ بھی نہیں بولتی. امی اس کو مارتی بھی تھی. جو صبح کے وقت امی پراٹھے بناتی وہ چائے بنا لیتی, جوتی پالش کرو, جوتے سب کے اسی سے پالش کرواتی, جھاڑو لگواتی, برتن صاف کرواتی. جب اسکول سے آتی سارا کام گھر کا پڑا ہوتا وہی کرتی تھی. تو بات پکی ہو گئی. پھر وہ لوگ آ گئے, شادی ہو گئی, لے گئے لڑکی کو, منع چلی گئی. تو بہت دن گزر گئے. میں نے پوچھا امی سے بات کرو. امی بولنے لگی نہیں, پھر وہ واپس آ جائے گی. میں نے کہا امی وہ واپس نہیں آئے گی, کون سے اسے ادھر سوکھ کر دیکھے تو واپس آئے گی. کہتی ہے نہیں, ہاں کریں گے بات. پھر میں نے فون اٹھایا. 6 مہینے گزر گئے. بہن کہاں ہو, کدھر ہو؟ وہ کہنے لگی دیکھیے میں نہیں آ سکتی, میرے شوہر بوڑھا ہے تو ٹائم بھی لگتا ہے. گاؤں بہت دور تھا, 4 کلومیٹر بہت دور تھا. پھر اس نے ہاں کبھی آ جاؤں گی. پھر وہ میں نے کہا اس کی بات بہت اچھی ہو لگی, اتنی سیانی ہو گئی. ادھر تو سب لوگ اس کو ڈراتے تھے, اس کی بات نکل نہیں سکتی تھی. اس دن اس نے پوچھا سب کا, بہنوں کا, ابو کا, امی کا, سب لوگوں کا. میں نے کہا ٹھیک ہے. پھر میں نے فون کیا. پھر کہنے لگی ہاں میں آ جاؤں گی. پھر ایک دن آ گئی. وہ بھی اس کا شوہر بھی چیزیں وغیرہ تحفے بھی لے آئے ہمارے لیے, سب کے لیے. اسی لیے پھر سب خوش ہو گئے, امی بھی خوش ہو گئی. اور پھر بہت اتنی اچھی لگ رہی تھی اور سمجھدار لگ رہی تھی. تو ادھر تو سب بھی اس کو ڈراتے تھے, اسی لیے اس کی ہمت نہیں ہوتی تھی, نہ اس کی کوئی ادھر جگہ آتی بیٹھنے کی, نہ کھانے کی. اچھی خاصی خوبصورت نکل گئی اس کی. ادھر تھوڑا اس کو کھانا ملتا تھا بیچاری کو. تو پھر سب خوش ہو گئے. تو پھر ہم لوگ بھی آتے جاتے تھے. اسی طرح ہوتا رہا. پھر اس کو بیٹا آیا, اس کا بیٹا کے نام عاصم رکھا گیا. اسی طرح ہوتا رہا. پھر ہم لوگ ہماری امی ایک مرتبہ فوت ہو گئی. پھر اس کو بیمار پڑ گئی بہت ساری. تو پھر جلدی ان کی پتہ نہیں کیا ہوا, بہت ہو گئی. پھر ہمارا منع آتی تھی, گھر کا بھی کام کر لیتی, کھانا وانا میں بنا کر رکھ دیتی. تو ابو کا تو وہی حال ہوتا جیسے پہلے تھا, بیٹھ چلا جاتا, کبھی کب آتا کبھی کب آتا. کہتے میں کام کروں جو آپ لوگوں کی دیکھ بھال کروں. جو ہماری دیکھ بھال امی کرتی تھی. بس امی ہماری یہ اچھا نہیں کیا مونا کے ساتھ, بہت دشمنی کی. پھر بہت اس کو ستایا مونا کو. چلو مونا بعد میں بہت ٹھیک ہوگی. جس کو بیوقوف بولتے کہتے ہیں بالکل ہمارے اوپر بوجھ ہے. وہ تو مونا تو بہت اچھی خاصی, اس کو گھر بھی مل گیا, شوہر بھی مل گیا, بچہ بھی تھا اس کا. بہت سیانی بھی ہو گئی, نہ بیوقوف تھی نہ کچھ بھی تھی. تو پھر وہ آئی ہماری بہنوں, کہنے لگی میں بہنوں کو لے چلتی ہوں, آپ آتی ہو تو آپ بھی آ جائیے. ادھر ہے گھر بھی بڑا ہے, آپ لوگ بھی ادھر میرے ساتھ رہو گے. ابو کبھی آتا ہے کبھی نہیں آتا. تو بھائی کہنے لگے نہیں ہمیں نہیں جانا. پھر میں نے کہا ٹھیک ہے میں بھی نہیں آتا, تو بہنوں کو لے جاؤ. بہنوں کو لے گئی. انہیں کی پڑھائی بھی ادھر اچھی ہو رہی ہے, بہنیں اس کے ساتھ رہ رہی تھی. پھر کچھ دن بہت سال گزر کے اس کے شوہر کا انتقال ہو گیا. پھر وہ مجھے بولنے لگی آپ بھائی آ جائیے, مجھے بھی ضرورت ہے آدمی کی. گھر میں ہمارا گھر اکیلا ہے, بہنیں ہیں, میں ہوں, اور میرا بیٹا ہے. بہت بڑا گھر ہے, نوکر چاکر ہیں, دیکھ بھال کرنا پڑتا ہے, زمینیں ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں. پھر میں نے بولا ٹھیک ہے, بھائیوں کو بولا. اس نے کہا ہم نہیں جاتے اپنا گھر چھوڑ کے. پھر میں چلا گیا. تو ہم بہنیں بھی تھی ہماری, اس کا بیٹا بھی تھا. ہم بہت کھانا بناتی, نوکر چاکر بھی تھے. ہماری بہن بہت ہماری محبت سے ہمارے پاس پیش آتی. اسی طرح ہوتا رہا. تو پھر میری یونیورسٹی ختم ہو گئی. تو میں اپنی جاب ڈھونڈ رہا تھا, تو جاب مجھے نہیں مل رہی. ایک جگہ پہ گیا, بہت بڑا اسٹور تھا, برتنوں کا بھی, بجلی کے سامان بھی. اسی طرح ایک چھوٹی سی دکان بھی تھی اس کے ساتھ میں, اس میں بھی چھوٹا سا برانچ تھا. تو کہنے لگا آدمی میں اس کو بیچنا چاہتا ہوں, کسی کو خریدنا ہے تو آپ کسی سے بات کرنا کہ میں اس کو بیچنا چاہتا ہوں. پھر میں نے بہن سے بات کی. بہن نے کہا ہاں اس کو لے لیتے ہیں, ہم پیسے کا بندوبست کرتے ہیں, تو آپ لے لیجیے. آپ خود کام بھی ماشاءاللہ سمجھ میں آتا ہے, آپ کرنا. بھائیوں کو بلا لو, وہ بھی کام کریں گے. آدھی تمہاری ہو گئی پیسے, آدھی میرے ہو گئے. تمہاری محنت میرے پیسے. میں بالکل, میں نے کہا اچھی بات ہے بہن. تو ہم نے لے لی, پیسے دے دیے ان لوگوں کو. بھائیوں کو بلایا. بھائی نے کہنے لگے نہیں ہم نہیں آتے, آپ لوگوں کے پاس نہیں آتے ہیں, نہیں ہم تمہارے پاس کام کرتے ہیں. اس لیے ہماری دکان بہت ماشاءاللہ اچھی اسٹور چل رہی. پھر ہم نے اور برانچ کھولے, بہت سارے ہو گئے. پھر میں نے کوٹھی ابھی بنوا لی ہے. میری شادی ہو گئی. ابھی میرے 3 بچے ہیں. ابھی مونا کے بیٹا بھی بڑا ہو گیا ہے.
تو بہنوں کی بھی شادی ہو گئی، سب کی اس نے دیکھ بھال کی۔ جب سارا دن مونا کو بیوقوف سمجھتے تھے، کوئی اس کو چاہتا نہیں تھا، تو ہماری بہن نے پورے اچھے رشتے نبھائے، بھائیوں کے ساتھ بھی، بہن کے بھی ساتھ بھی۔ کوئی یتیم تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کو سب کچھ دے دیا، گھر بھی۔ جیسے امی بولتی تھی جو بڑی ہو جائے گی تو اس کا کوئی دیکھ بھال نہیں کرنے والا۔ اس کے پاس ابھی مال بھی بہت ہے، بیٹا بھی ہے، ادھر بھی زمینیں بھی ہیں، ادھر اس کی تجارت بھی چل رہی ہے، میں دیکھ بھال کرتا ہوں۔ ابھی نوکر چاکر ہمارے بہت ہیں، ہمارے کام عروج پر جا رہے ہیں، تو ہم نے کوٹھی میں نے بنوا لی۔ ہمارے بھائیوں کی بھی مدد کرتے ہیں ہم لوگ، کوئی غریب ہوتا ہے اس کی بھی مدد کرتے ہیں۔ اسی طرح بھائی انسان غلطی میں مت آئے، یہ پاگل ہے، یہ فلان ہے، کیا ہے۔ اچھا جو بھی ہو اس کا دیکھ بھال کرو، رشتے نبھاؤ۔ اچھی لگے تو کوئی شیئر بھی کیجیے، لائک بھی کیجیے، سبسکرائب بھی کیجیے۔ تھینک یو۔